أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على التهجات والإكرام على سجد أسلم ما في البدود سر الله في كل موجود مقتدر طائرة البدود صاحب اللقاء الحمد والمقام المحمود خاتم لما سبق والفاتح لمن خلق المظلم الحق بالحق أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المزعومين الذين أظهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا ونشروا أولئك هم المؤمنون حقا صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سارے حضرات نے ایک آواز بلند صلوات پوری جو اللہ محمد وعلى محمد. پروردگار عالم شہزادی کونین کے صدقے میں اس عظیم ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین. سورہ مبارک الانفال سے آئے مجیدہ کو تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی. ارشاد رہا ہے میرے حبیب، وہ لوگ جنہوں نے آپ کو پناہ دی اور آپ کی مدد کی، خالی پناہ نہیں دی، مدد بھی کی، اور صرف مدد نہیں کی پناہ بھی. اولئک هم المؤمنون حقا، یہی تو وہ لوگ ہیں جو حقیقی مومن ہیں. یہ حقیقی مومن کا کیا مطلب ہے؟ کچھ بناوٹی مومن بھی ہوتے ہوں گے، کچھ مومن ایسے بھی ہوں گے کہ جو مومن ہوں گے نہیں بلکہ دعویٰ کرتے ہوں گے کہ ہم مومن ہیں مگر ہے نہیں. قرآن ان کا بھی دعوت کرا دے، کیونکہ قرآن کی فضیلت یہ ہے کہ یہ اگر سوال بھی کرے تو جواب بھی دیتا ہے. تو وہ لوگ کون ہیں؟ وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، آپ کے درباری آپ کی بات کو غور سے سنتے ہیں. حتی اذا خرجوا من عندک، اور جب آپ سے اٹھ کے باہر جاتے ہیں، قالوا للذین اوتوا العلم، تو ان سے پوچھتے ہیں جنہیں ہم نے علم عطا فرمایا ہے، ماذا قال آنفا، ابھی ابھی رسول کیا فرما رہا تھا؟ توجہ کرو، میں آپ کے مذہب کا ایک ادنا سا ذاکر ہونے کی حیثیت میں منبر پر مجلس پڑھ رہا ہوں اور آپ سماعت فرما رہے ہیں. تقریب ختم ہونے کے بعد اگر کوئی مومن کسی دوسرے مومن سے پوچھے ابھی ابھی ناصر عباس کیا پڑھ رہا تھا، تو تین میں سے ایک وجہ ہوگی،
یا تو اس نے مجھے لفٹ نہیں کرنی. میں پڑھتا رہا, اس نے سنا ہی نہیں, بولتا رہے. دوسرا, اگر یہ وجہ نہیں تو پھر یہ ہوگی کہ جو گفتگو میں کر رہا تھا وہ محمد اس میں وضاحت کی ہی نہیں, اسے سمجھ نہیں. اس نے کہا یہ کیا کہہ رہا ہے. تیسری اور آخری وجہ, سننے والے کا لیول ہی نہیں تھا کہ وہ ناصر عباس کی گفتگو سمجھ سکے, اس لیے پوچھے گا کہ یہ کیا کہہ رہا تھا. تو جنہوں نے پوچھا کہ رسول کیا کہہ رہا تھا, تو اب پیغمبر محمد گفتگو تو فرما نہیں سکتے, تو یا وہ پیغمبر کو نبی نہیں سمجھتا تھا یا اس کا لیول ہی نہیں تھا کہ نبی کی بات کو سمجھے, اس کا بیان نہیں تھا. یہ تیسری بات یہ ہے حضرت خواجہ اویس کرنی رحمت اللہ علیہ, صحابی نہیں عاشق ہے, اور مسلمان علماء کا فیصلہ ہے کہ اگر پیغمبر کی زیارت کر لیتے تو ہر صحابی سے افضل ہو. کیوں, کیا یہ دس نمازیں پڑھتے ہیں دن میں, ساٹھ روزے رکھتے رمضان کی, کہ نمازیں اتنی پڑھتے جتنی سب, روزے اتنے رکھتے جتنے سب. عشق سچا تھا, مصطفیٰ سے عشق تھا, ادھر ماں کی اطاعت ادھر عشق رسول. ماں کہتی تھی اکیلی مر گئی تو دفنائے گا کون, بھائی جو اللہ سے چھوڑ کر نہ جائے رسول اس سے پیار کرتے ہیں. اللہ سے چھوڑنے والے سے میرے نبی کو کوئی پیار نہیں ہے. اس نے لاشا نہیں چھوڑا ماں, جس دن ماں گئی اسی دن رسول چلے گئے. ادھر ماں دفن ہوئی پیغمبر دفن ہوئے, مدینے آیا, مدینے کے باہر پتا چلا کہ رسول دنیا سے چلے گئے, پھر یہ مدینے نہیں آیا. یہ جانتے ہو کون ہے؟ رسول کا ماتمی, جس نے سنا تھا کہ نبی کے دندان مبارک شہید ہوئے, کنفرم نہ ہو سکا کہ کون سا شہید ہوا, اس نے سارے توڑ دیے. یا رسول اللہ ایک فتویٰ بھیجیے کہ خون نکالنا حرام ہے. پیغمبر کو چاہیے تھا کہ ایک فتویٰ بھیج دے تاکہ مولوی صاحبان خوش ہو. کیا خیال ہے اس زمانے میں دانت ٹوٹنے کے بعد خون نہیں نکل رہا تھا؟ اور خون نکل رہا ہے, رسول سے کہو ایک فتویٰ بھیج کے کہ اویس اپنے جسم کو تکلیف نہیں دینا چاہیے, اویس خون نہیں نکالنا چاہیے. پیغمبر نے علی جیسے امام کو بھیجا, میرا سلام پہنچاؤ. تو جو رسول کا سلام کرنے جائے اسے حاجی کہتے ہیں, جسے نبی سلام بھیجے اسے ماتمی کہتے ہیں. اللہ نے جنت کے پھل کیلے کو ان کی خاطر جنت سے بھیجا تاکہ کھا سکے. کبھی ایسا ہوگا کہ کسی نے کہا بھائی میں کیلے لے کر آؤں, اور آپ نے کہا موسم نہیں. کیلا ہوتا ہے بارہ مہینے, باطنی کی نظر نیاز ہے نا, تعلق بارہ سے ہے. نیاز کا تعلق بارہ سے ہوتا ہے, اور بارہ مہینے باقی رہتی ہے
تھا رسول نے تو اللہ تو کیلے نہ پھینکتا. تو جو حضرت نہیں تھا پروردگار عالم نے رسول اللہ کے ماتمی کی خاطر یہ اہتمام کیا. اور یہ حضرت اویس کرمی جب پیغمبر تشریف لائے تو مدینے کے باہر پتا چلا کہ رسول دنیا سے چلے گئے. پوچھا دفنایا کہاں؟ کہا مدینے میں. کہا مدینے کی مٹی میں پیر نہیں رکھوں گا. جس مٹی میں میرا محبوب چلا جائے میں اس پر اپنے پیر نہیں رکھ سکتا. مجھے مولا علی کی عزت کی قسم جو صحابی ملتا تھا پوچھتے تھے پیغمبر کی آنکھیں کیسی تھی, نبی کی ناک کیسی تھی, پیغمبر کی زلفیں کیسی تھی, پیغمبر کا چہرہ کیسا تھا. مجھے مصطفیٰ کی عزت کی قسم علی کے سوا پیغمبر کا حلیہ کوئی صحابی نہ بتا سکا. تو جب آنکھوں کو صورت محمد یاد نہ رہی تو دل کو سیرت محمد کیسے یاد رہے؟ خالی صورت یاد نہ رہی. سورج کو مسلسل دیکھنے سے آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں. اور پیغمبر ہے اللہ کا سورج, سراج و نہار, نور بانٹنے والا سورج ہے, سراج و منیر. جو آسمان میں سورج ہے اسے اللہ نے کہا شعلے بانٹنے والا سورج. مصطفیٰ نے کہا نور بانٹنے والا سورج. جب بھی مسلمان سورج میں کبھی نہیں لڑتا. انا شمس و علی جو کرتا ہوں, میں سورج ہوں, علی چاند ہے. کبھی سورج میں جھگڑا ہوا؟ کبھی ٹی وی میں اعلان ہوا کہ آج رویت شمس کمیٹی بیٹھے گی؟ فیصلہ کرے گی سورج نظر آیا کہ نہیں. مسلمان کو جب بھی اختلاف ہوا چاند پر, اور پہلی کی چاند پہ تو اکثر جھگڑا ہوتا ہے, ختم ہوتا ہے چودھری کے چاند پر. تو ابھی ایک چودھری کا چاند باقی ہے. چاند باقی ہے جو قبر کے اختلاف کو بھی ختم کرے. یاد رکھنا سامعین گرامی, اللہ نے اپنے حبیب کو ہر علم دیا, شاعری نہیں سکھا. اور قرآن نے بتا دیا کہ ہم نے آپ کو شعر کہنا نہیں سکھایا. شعر کہنا سنت رسول نہیں ہے. شیر علی کی شان میں سننا سنت رسول ہے. وما علمناہ الشیر, ہم نے آپ کو شیر کہنا نہیں سکھایا. کیوں نہیں سکھایا؟ کوئی وجہ بھی تو ہوگی. شاعر شان کیوں نہیں, کیوں نہیں سکھایا؟ شاعری کا جزو اعظم ہے مبالغہ, چھوٹی بات کو بڑا کر کے پیش کرنا, رگے گل سے بول بول کے پار باندھ دینا. کبھی رگے گل سے بھی بول بول کے پار باندھے, لیکن شاعری ہے مبالغہ. طاقت اگر دکھاؤں رسالت باپ کی, رکھ دوں زمین پہ کھینچ کے ڈھال آفتاب کی, یہ شاعری ہے مبالغہ. سورج زمین پر نہیں آتا, شاعر کو اجازت ہوتی ہے چھوٹی بات کو بڑا کر کے پیش کر دے. پنکھڑی ان کے لب کی کیا کہیے, ناز کی ان کے لب کی کیا کہیے. پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے, ہوت گلاب کی پتی نہیں ہوتے. شاعری ہے مبالغے کا نام. حوصل کے ساتھ پیش کر دو,
تو جس کی زبان سے علی کے فضائل پڑھوانے ہو اس نبی کو شاعری نہیں سکھانی تھی. پھر پیغمبر پڑھتے علی کے فضائل اور دنیا کہتی شاعر ہے. پڑھا کر بھائی کو بیان کر رہا ہے علی کی فضیلت اتنی ہوگی نہیں, لیکن کیونکہ شاعر پڑھاتے ہیں تو ہم نے آپ کو شعر سنایا ہی نہیں. یہ صادق ہے, نہیں سکھایا شعر کہنا. اب اگر نبی فرماتے یا علی اگر میں تیرے بارے میں وہ بتا دوں جو تو ہے تو لوگ تیرے بارے میں ڈر ہے کہ وہ عقیدہ رکھیں گے جو نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کے لیے رکھا. کچھ بھی نہیں کہا رسول علی, سب کچھ بتا دو. اگر سلمان کا عقیدہ ابو ذر کو پتا چل جائے, یہ تبرے کا ممبر نہیں ہے, سازشوں کا شکار ہوا, یہ علوم اہل بیت کی نشریات کا ممبر ہے. شعور دینیات حاصل کرو ممبر حسین ابن علی سے, بہترین اور باعمل انسان بنو ممبر کی خیرات سے. کب تک گلا کرو گے کہ جی میں دفتر میں بڑا تعصب کا شکار ہوتا ہوں, لوگ کہتے ہیں شیعہ ہے. بھائی شیعہ سے تعصب ہو سکتا ہے, اچھے انسان سے تعصب نہیں ہوتا, اچھے ڈاکٹر سے تعصب نہیں ہوتا, ایماندار سے تعصب نہیں ہوتا, گفتگو کے شائستہ انسان سے تعصب نہیں ہوتا. حسین کے مذہب کو سمجھو, تعصب نہیں ہوگا. کافروں سے صادق کہلوایا کہ نہیں کہلوایا, یہودی کے باغ میں جاب کی کہ نہیں کی. مولا علی یہودیوں کے سب سے بڑے دشمن کا نام ہے, مرحب کا قاتل علی, خیبر کا فاتح علی. یہ اتنی مسلسل روایتیں ہیں جو میں پڑھ رہا ہوں, آپ چپ بھی رہیں گے تو مجھے ڈاؤٹ نہیں ہوگا کہ شاید کوئی اور ہو. مرحب کا قاتل علی کے سوا کوئی نہیں, خیبر کا در اکھاڑنے والا علی کے سوا کوئی نہیں. تو یہودی سے پوچھو علی کا جواب کیوں نہیں, یہودی کو تو علی سے تعصب ہونا چاہیے تھا کہ میرے سردار کے قاتل تجھے نوکری کیسے دوں. یہودی جانتا تھا کہ علی کا مذہب اور ہے لیکن علی بےمان نہیں ہے, اور ہے کہ نہیں آپ, علی بےمان نہیں ہے. وہ اپنے دشمن سے بھی ایک درہم کی بےمانی نہیں کر سکتا. تو شکر کیا کرو, گناہگار ہے لیکن پیر ایسا ملا جو یہودی سے بھی بےمانی نہیں کرتا. ان سے بچے ہوئے ہیں جو 300 کی اٹھنی خود رسول کو 900 بلیک میں فروخت کر, شکر ادا کیا کرو. اللہ کا احسان مانو کہ اس نے بتول کے دشمنوں کی محبت نہیں دی. اگر ہم اس کی ناپسندیدہ مخلوق ہوتے تو وہ فاطمہ کے دشمنوں کو محب بنا دیتا. جسے بتول کے دشمن سے محبت ہو وہ خدا کا ناپسندیدہ ہوتا. رحم کی اپیل کی گنجائش ہے اگر پیروی آل محمد, اگر اطاعت اہل بیت ہو. نوح کے بیٹے نے کارپوریشن کے دفتر میں یہ اپلیکیشن فارورڈ نہیں کی تھی کہ میری ولدیت ختم کرو. باپ مانتا تھا, باپ کی بات نہیں مانتا تھا. مجھے ایک صاحب ملا, انہوں نے کہا صاحب یہ سنگت ہے, جھک ملنے لگا کہ میں مولا علی کو ولی نہیں مانتا. اردو میں یہ بنا کہ علی اللہ کے ولی ہے اور عربی میں علی کو ولی. میں نے کہا پھر ان میں اور نوح کے بیٹے میں کیا فرق ہے؟ وہ ڈائریکٹ نبی کا بیٹا تھا اور یہ تو پھر کچھ تو نہ فاصلہ. میرے سنی شیعہ مسلمان بھائیوں, میں جس منزل پہ لے جانا چاہتا ہوں
اس کے لیے توجہ کرتا ہے. اطاعت کرنے والا ہوتا ہے مذہب پر اور بغاوت کرنے والا ہوتا ہے دشمن. اللہ فرما رہا ہے مدد بھی کرو ایمان بھی لاؤ تو حقیقی وہ بنے. تو کون تھا جس نے مدد بھی کی اور پناہ بھی دی؟ اور اللہ اسے کہہ رہا ہے مومن آج ملک بھر سے قافلے لاہور جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ 7 سالہ تقریبا مسلم لیگ کے پہلے گرا. تو کیا میں اس آیت کے ذیل میں اسلام کا پہلا اجلاس پڑھتی ہوں؟ جب مسلم لیگ کا پہلا اجلاس بنایا جا سکتا ہے تو اسلام کا بھی تو قبلہ پہلا اجلاس ہوا. وہ کہاں ہوا؟ مکے میں. مسلم لیگ کا لکھنؤ میں. مسلم لیگ کے اجلاس کی صدارت سر آغا خان میں. اسلام کے پہلے اجلاس کی صدارت سرکار عمران میں. یہ پہلا اجلاس کہاں؟ ابو طالب کے ساتھ. خالی تقریر بھی تھی کہ کچھ کھلایا بھی تھا؟ اپنی انفارمیشن کے مطابق بتانا. خالی تقریر ہوئی تھی کھلایا بھی تھا؟ اچھا کھلایا تھا. کیا کہنے حکمت مصطفیٰ کے، پہلے دن ابو طالب کے گھر کا نمک کھلا دیا. بولنا اگر بولنا آتا ہے. پہلے ہی دن ابو طالب کے گھر کا نمک کھلا دیا تاکہ قیامت تک جو ابو طالب کو کافر کہتا رہے نمک حرام ثابت ہوتا رہے. اگر پہلا اجلاس سمجھ میں آ جائے پورا اسلام سمجھ میں آ جائے. 21 کے گھر ہوا ابو طالب کے گھر. اللہ کا گھر موجود تھا. کیا خیال کرے دور کے سامنے؟ آپ مجھ سے دور ہیں، آل محمد سے دور نہیں. آواز خطیب کا ضروری نہیں، ذکر ان کا ہے جو دلوں کی زبان میں سمجھتے ہیں. سوچ ہے کہ یہ اللہ کا گھر تو مکے میں تھا، یہ ابو طالب کے گھر میں میٹنگ جو ہوئی. معبود تیرا اپنا گھر موجود ہے، علی کے باپ کے احسان لینے کا شوق ہے. شوق ہے احسان لینے کا. تو مورخین نے کہا بھائی اللہ کے گھر میں یہ اجلاس نہیں ہو سکتا تھا. میں نے بڑے ادب سے پوچھا کہ کیوں نہیں ہو سکتا تھا؟ کہنے لگے اس لیے نہیں ہو سکتا تھا کہ کعبے میں بت رکھے ہوئے تھے. جہاں بت ہوتے ہیں وہاں توحید کے جلسے نہیں ہوتے، وہاں اسلام کی آوازیں نہیں ہوتی. تب تسلیم کرو، کعبے میں بت تھے، ابو طالب کے گھر بت نہیں. پیچھے 8 برس کا بچہ کھڑا، وہ ویسے ویسے کرتا جاتا تھا جیسے جیسے رسول کرتے تھے. ابو طالب پاس سے گزرے کہ علی اطاعت کر. تو جو اپنے بچوں کو نماز پڑھنے کا نہ کہے، ابو طالب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ناراض نہ ہونا،
اب ابو طالب کا غلام وہ ہے جو بچے کو کہے نماز پڑھ، اطاعت کر۔ حسن حسین آتے مسجد سے اور بیوی پوچھتی ہے کہاں گئے تھے؟ اما مسجد میں۔ کیا کیا؟ تقریر سنی۔ کیا کہا نانا نے؟ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے اہل سنت بھائی کتابوں میں کہ اب علی پردے کے پیچھے بیٹھ گئے اور حسن نے تقریر سنانا شروع کر دی۔ جب تک مائیں بچوں سے پوچھتی رہیں گی کہاں گئے تھے، بچے دہشت گرد نہیں بنے گے۔ جواب ہو جاتی ہے۔ اور اگر بچے ایمان سے پوچھے یہ تلوار اٹھا کے کہاں گئی تھی، گھر ابو طالب۔ اچھا اللہ کا گھر تھا نا تو رسول اللہ کا گھر بھی تھا۔ بڑے پڑھے لکھے علماء سے جا کے پوچھے کہ رسول اللہ کہاں رہتے ہیں، جب آ کے وہ مکان میں رہتے، خود بنایا تھا؟ نہیں جناب عبداللہ۔ رسول اللہ کے والد تھے، اس میں رہتے تھے، تو یہ والد کے مکان میں کیوں رہتے تھے؟ بھائی وارث تھے۔ اچھا وارث تھے، باپ کی وراثت نہیں تھی رسول میں۔ مزاج منبر کو سمجھو، خطیب اور ذاکر کی چیخ و پکار خطابت نہیں ہے، مجمع کی رفتار خطابت کے ساتھ چلتی ہے۔ باپ کی وراثت نہیں رسول نے تو معلوم ہوا وہ بکواس کرتا تھا کہ نبی نہ وارث بنتا ہے نہ بناتا ہے۔ تو پیغمبر نے اپنے باپ کی وراثت تو لے، بیٹی پیغمبر کی وراثت کیوں نہ لے؟ اب اگر کوئی یہ حدیث کہے کہ ہم انبیاء نہ وارث بنتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں، سمجھو جھوٹا ہے، کیونکہ باپ کے مکان میں تو رہے۔ جن زر اشیرت کل اقربین، علماء کرام کی نماز۔ میرے حبیب، اپنے قرابت داروں کو ڈراؤ، جتنا شکر ادا کرو اس رسول کا احسان نہیں اٹھ سکتا۔ اللہ فرما رہا تھا ڈراؤ، اور رسول فرما رہے تھے کھلاؤ۔ دنیا میں جتنے عقیدے بنے، جتنے سارے خوف کی بنیاد پر بنے۔ انسان نے سانپ کی پوجا کیوں کی؟ ڈر گیا۔ کسی بستی میں سانپ گھسا، اس نے دو تین جانے لی، کہا خوشامد کرو، دیوتا مانو تاکہ کچھ نہ کرے۔ بن گیا ناگ دیوتا، سورج کو گہن لگا، کہا آیا کیا ہے؟ ناراض ہو گیا، کہا پوجا کرو۔ تارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگے، کسی سمجھدار نے سمجھا دیا کہ آج ادھر گرا ہے کبھی ادھر بھی گرے گا۔ پوجا کرو۔ دریا میں فلاٹا گرا، بستیاں بہ گئی، کہا آؤ اس کی خوشامد کرو، ماں بنا لو۔ ماں بنی اور ایشی بنی، پورے ہندو کہتے ہیں گنگا میاں۔ اما کو سنا کہنا، وہ اما بھی اتنی چالاک ہے، جب تک کناروں میں بہتی رہے امن رہتا ہے، گھر سے نکلی نہیں اور اپنے بچوں کو ڈبویا نہیں۔ فلاد آتا ہے نا بھائی، تو اما
کہنے والوں کو بھی نکل جاتی ہے. تو اس لیے بنی بنائی ماؤں کا حدود میں رہنا ضروری ہے. حدود قرآن میں مقرر. دیکھیے کیا کہیں, یہ قرآن کیا ہے؟ قرآن الحکیم. اور میرا نبی کون؟ حکیم القرآن. قرآن نے کہا ڈراؤ, پیغمبر نے فرمایا کھلاؤ, علی بلاؤ مجمع سے کہا آؤ, اور ابو طالب نے کہا تقریب فرماؤ. کیا کہنے اس ابو طالب کے. ابھی بھائی نے اعلان کیا کہ ناصر عباس پڑھے. ایک باعزت عزادار حسین نے مجھے کہا تو میری شان بڑھ گئی, میں ممبر پڑھا لوں. کتنی عظیم ہوگی رسالت جس کا سٹیٹ سیکرٹری ابو طالب بن گئے. کیا یہ اللہ ادھار نہیں رکھتا؟ ابو طالب تیرے احسان کا بدلہ اتاروں گا. آج اگر تو نبوت کا سٹیٹ سیکرٹری بنا ہے نا, میں غدیر میں نبوت کو امامت کا سٹیٹ سیکرٹری میں بنا دوں گا. خدا یہاں تو نے اعلان کیا اور وہاں نبی اعلان کرے. پیغمبر آئے تقریر کی, پورا مطلب خاموش رہا, دعوت نہیں پڑے, مطلب خاموش رہا, چپ بیٹھا, گم شم ہو گیا, ہاش اڑ گئے.